अस्सलाम वालेकुम। वेदर वाले में खुश आमदीद। आज तारीख़ है 2 दिसंबर 2024। तो पिछले हफ़्ते के दौरान मुल्क के मगरबी इलाके जिसमें वज़ीरिस्तान के इलाके शामिल हैं, बलूचिस्तान के इलाके, कोयटा, कल्लात, खुजदार के इलाके, इसके अलावा हमारे पास पंजाब के मगरबी इलाके बखर लिया, इन इलाकों में कुछ मकामात पर अच्छी बारिश हुई है और खुश्की का ख़ात्मा हो गया है। मुल्क के बाकी इलाकों में भी हल्की फुल्की बूंदाबांदी हुई है और फ़िलहाल के मुख्तलिफ़ इलाकों में मौसम जो है अबर आलूद है। तो नवंबर का महीना ख़त्म हो गया और नवंबर का जो आगाज़ था काफ़ी गर्म था। नवंबर के आखिर में टेम्परेचर कुछ बेहतर थे, नॉर्मल सर्दी थी। तो अब बात करते हैं कि दिसंबर में मौसम कैसा रहेगा, इस हफ़्ते में कैसा रहेगा, मजमूई दिसंबर का मौसम कैसा रहेगा। तो दिसंबर का मौसम इस बार जो आने वाले तकरीबन 1 से 2 हफ़्ते हैं 20 दिसंबर तक टेम्परेचर जो होंगे वो मामूल से कम रहेंगे, सर्दी की शिद्दत ज़्यादा रहेगी। दूसरे हफ्ते के आगाज़ में और फिर दूसरे हफ्ते के आखिर में, दिसंबर के दूसरे हफ्ते के आगाज़ में और दूसरे हफ्ते के आखिर में ये 2 कोल्ड वेव असरअंदाज हो सकती हैं, जिसका ज़्यादातर जो फोकस होगा वो बलूचिस्तान के एरियाज़ होंगे और सिंध के एरियाज़ होंगे। इसके साथ साथ मुल्क के शुमाली इलाकों में और मैदानी इलाकों में भी अच्छी सर्दी पड़ेगी और जो मुल्क में कुछ पटवार के इलाके हैं, जिस तरह KP के इलाके हैं, वहाँ पर कोहरा पड़ेगा। बलूचिस्तान के जो तमाम इलाके हैं, कोयटा, कल्लात, खुजदार, वहाँ पे शदीद तूफ़ानी हवाएं चलेंगी, सर्द हवाएं चलेंगी। कराची में भी सर्दी होगी कुछ हद तक और सिंध में भी सर्दी के इम्कान है। गिलगित और कश्मीर के तमाम इलाकों में भी शदीद सर्दी की लहर होगी। तो इस हफ्ते मौसम कैसा रहेगा, इसके बारे में कुछ बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले बलूचिस्तान की बात करेंगे। बलूचिस्तान के जो मशरकी और शुमाली इलाके हैं, जिसमें खोलू बार खान के इलाके शामिल हैं, इस तरह कोयटा के इलाके शामिल हैं और कल्लात के इलाके, खानोज़ई के इलाके, पशीन के इलाके, चमन के इलाके, ज़ियारत के इलाके, मच के इलाके और फिर कल्लात के मुस्तुंग के इलाके। और उसके अलावा तो ये जो पहाड़ी इलाके हैं, इन इलाकों में सर्दी की शिद्दत अगले दिनों में बढ़ेगी। कुछ तेज़ हवाएँ चलेंगी शुमाल से। बारिश के फ़िलहाल इम्कानात नहीं आने वाले दिनों में से एक हफ़्ते के दौरान, लेकिन सर्दी की शिद्दत में इजाफ़ा होगा। टेम्परेचर काफ़ी ड्रॉप हो जाएंगे, ख़ुसूसन नाइट के टेम्परेचर। और इसके बाद सेकंड वीक के मिड में इन इलाकों में टेम्परेचर का मज़ीद ड्रॉप होंगे और जो कुछ इलाके हैं, जिस तरह कल्लात के इलाके हैं, कोयटा और चमन के इलाके, वहाँ पे टेम्परेचर -5 से भी नीचे जा सकते हैं। तो शदीद सर्दी होगी। इसी के साथ साथ मगरबी बलूचिस्तान की बात करें, जिसमें दलबंदीन के इलाके शामिल हैं, पंजगोर के इलाके शामिल हैं, साथ ही फिर वाशुक के इलाके शामिल हैं और तफ्तान बॉर्डर है और नोशकी के इलाके हैं। इसके साथ साथ रास्को के इलाके और खारान डेजर्ट है। तो इन इलाकों में शदीद तूफ़ानी हवाएँ चलेंगी कुछ आने वाले दिनों में। और ये जो एक हफ़्ता है या अगले 10 दिन, यहाँ पे सर्दी की शिद्दत रोज़ बरोज़ बढ़ती जाएगी और 10 दिनों के दौरान कुछ दिनों में शदीद तूफ़ानी हवाएँ चलेंगी, जिससे जो महसूस किया जाने वाला टेम्परेचर है या जिसे विंड चिल कहते हैं, वो काफ़ी ज़्यादा कम हो जाएगा और इन इलाकों में बाकायदा सर्दी का आगाज़ होगा। 1 से 2 कोल्ड वेव्स इन इलाकों में असरअंदाज होंगी अगले 10 दिनों के दौरान। जनूबी बलूचिस्तान की बात करें, जिसमें हमारे पास कोस्टल बेल्ट है, जिसमें तुरबत के इलाके हैं, केच मकरान के इलाके हैं, गवादर के इलाके हैं, पसनी के इलाके हैं और माड़ा के इलाके हैं, जेवनी के इलाके हैं, कुंड वलीर के इलाके हैं। इसी के साथ साथ फिर लसबेला के इलाके हैं। तो इन इलाकों में भी सर्दी की शिद्दत अगले 10 दिनों में बढ़ेगी। 1 से 2 कोल्ड वेव असरअंदाज होंगी और टेम्परेचर जो है वो मामूल से 4 से 5 डिग्री कम होगा और यहाँ पे अच्छी सर्दी पड़ेगी आने वाले दिनों में। इसी के साथ साथ बलूचिस्तान के कुछ मैदानी इलाके हैं, जिसमें सिबी डिवीज़न है, नसीराबाद डिवीज़न है, झलमक्सी के इलाके हैं, सोबतपुर के इलाके हैं, औस्ता मोहम्मद के इलाके हैं, डेरा बुगटी के इलाके। तो इन इलाकों में भी आने वाले 10 दिनों के दौरान सर्दी की शिद्दत में इजाफा होगा और टेम्परेचर ड्रॉप होते रहेंगे और सर्दी की शिद्दत ज़्यादा ही रहेगी। बलूचिस्तान में फ़िलहाल बारिशों के इम्कानात नहीं हैं अगले 10 दिनों के दौरान। अलबत्ता इस महीने के आखिर में या जनवरी से अच्छी बारिशों के इम्कानात हैं बलूचिस्तान के तमाम इलाकों में। अब बात करते हैं सिंध की। तो सिंध में सबसे पहले बात करेंगे कराची की। कराची में भी आज सुबह मिनिमम टेम्परेचर कम था। सुबह के औकात में खुनकी ज़्यादा होती है कराची के इलाकों में। कराची में आने वाले 10 दिनों के दौरान टेम्परेचर जो है वो ड्रॉप होते रहेंगे वक्तन फ़वक्तन और आइंदा आने वाले दिनों में या इस 10 दिनों के आखिर में, दूसरे हफ्ते के बिल्कुल आखिर में, कराची में टेम्परेचर जो है वो सिंगल डिजिट मिनिमम तक जा सकता है। कुछ इलाकों में टेम्परेचर 10 डिग्री सेंटीग्रेड तक भी ड्रॉप कर सकता है। जिन इलाकों में टेम्परेचर ड्रॉप करेगा ये इलाके साहिल समुंदर से दूर होंगे, थोड़ा दूर मलीर के इलाके होंगे जिस तरह, और जो समुंदर से दूर इलाके वहाँ पे टेम्परेचर ड्रॉप ज़्यादा होगा। इसके बाद बात करेंगे अंदरूनी सिंध की, जिसमें हैदराबाद के इलाके शामिल हैं। उसके अलावा ठट्ठा बदीन के इलाके शामिल हैं, मीरपुर ख़ास डिवीज़न और थर के इलाके शामिल हैं।
اسی کے ساتھ ساتھ پھر شہید بے نظیر آباد کے علاقے ہیں اور دادو کے علاقے ہیں ہمارے پاس، ساتھ ہی لاڑکانہ کے علاقے ہیں، سکھر کے علاقے ہیں، اور اس کے بعد پھر گڑھی یاسین کے علاقے. تو یہ جو سارے علاقے ہیں سندھ کے، ان علاقوں میں بھی سردی کی شدت اگلے 10 دنوں میں بڑھتی رہے گی وقتاً فوقتاً، اور ٹیمپریچر یہاں سنگل ڈیجٹ میں جائے گا. اور کچھ علاقوں میں خصوصاً جو یہ منجو دوڑوں کے علاقے ہیں، لاڑکانہ کے ساتھ کے علاقے ہیں جو بلوچستان سے متصل ہیں، ان علاقوں میں ٹیمپریچر 6-7 ڈگری سینٹی گریڈ تک بھی گر سکتا ہے. اب بات کریں گے ہم کشمیر کی. کشمیر کے تمام علاقوں میں ابھی بادل ہیں. اگلے 24 گھنٹوں کے دوران ہلکی پھلکی ڈریزل ہو سکتی ہے، بلند پہاڑوں پہ ہلکی پھلکی برف باری ہو سکتی ہے. کچھ زیادہ بارش کے امکانات نہیں ہیں کشمیر کے تمام علاقوں میں. سردی کی شدت اگلے 10 دنوں میں بڑھے گی اور ٹیمپریچر کافی زیادہ ڈراپ ہو جائیں گے. گلگت بلتستان کی بات کریں، گلگت بلتستان کے تمام علاقوں میں بادل ہیں، کچھ ہلکی پھلکی بارش ہو سکتی ہے اگلے 24 سے 48 گھنٹوں کے دوران. اگلے 10 دنوں کے دوران بھی اسی طرح موسم جو ہے خشک رہے گا، شدید سرد رہے گا اور ٹیمپریچر کافی کم ہوگا ان تمام وادیوں میں. اور آنے والے دنوں میں بارش کے امکانات کم ہی ہیں گلگت بلتستان کے علاقوں میں. اب کچھ بات کر لیتے ہیں کشمیر خیبر پختونخوا کی. تو خیبر پختونخوا کے جو شمالی علاقے ہیں جس میں ہمارے پاس وادی چترال ہے، ہمارے پاس پھر وادی کمراٹ ہے، وادی سوات ہے، انڈس ویلی ہے، بشام کے ایریاز ہیں اور ہزارہ کے ریجنز ہیں جو بالا کوٹ کے علاقے ہیں، مانسیرا کے علاقے ہیں. ان علاقوں میں شدید سردی پڑے گی اگلے 10 دنوں کے دوران اور رات کو ٹھنڈ ہوگی. پانی جم سکتا ہے نالوں میں، ندی نالوں میں، آس پاس کے جو چھوٹے موٹے جھرنے ہو سکتے ہیں وہاں پانی جم سکتا ہے. کورا، شدید کورا پڑنے کا امکان ہے اور بارش کے امکانات فی الحال اگلے 10 دنوں کے دوران کم ہے. خشک سردی کافی زیادہ ہوگی اور رات کو سردی کافی زیادہ ہوگی. وادی پشاور کی بات کریں، پشاور چارسدہ مردان کے علاقے، اسی کے ساتھ ساتھ پھر ٹوپی اور یار حسین کے علاقے، مانکی کے علاقے اور چھوٹا لاہور اور ساتھ خیبر کے، کوہاٹ کے. تو ان علاقوں میں آنے والے 10 دنوں کے دوران بارش کے امکانات کافی کم ہیں. سردی کی شدت بڑھے گی. کچھ علاقوں میں ہلکی پھلکی دھند بھی ہوگی صبح کے اوقات میں، دن نکلے گا تو دھند ختم ہو جائے گی اور کورا پڑنے کے کافی زیادہ امکانات ہیں پشاور کے ان علاقوں میں. اس کے بعد بات کرتے ہیں سینٹرل کے پی اور ساؤتھ کے پی کی، جس میں ہمارے پاس ہنگو کے علاقے ہیں، کرک کے علاقے ہیں، لاچی کے علاقے ہیں اور بنو کے، ڈی آئی خان کے، سرائے نورنگ کے، لکی مروت کے اور وزیرستان کے علاقے. تو ان علاقوں میں آنے والے دنوں میں بھی شدید سردی پڑنے کے امکانات ہیں اور کچھ علاقوں میں ٹیمپریچر 0 سینٹی گریڈ تک بھی گر جائے گا ان علاقوں میں اور یہاں پر بھی کورا پڑنے کے امکانات ہیں اور کچھ آئسولیٹڈ پاکٹس میں دھند پڑنے کے امکانات ہیں. بارش کے فی الحال امکانات نہیں ہیں. پنجاب کی بات کریں تو سب سے پہلے پنجاب میں وہ خطہ پٹوہار کی بات کریں گے، جس میں سب سے پہلے بات کرتے ہیں چھچھ ویلی کی، پھر پنڈی گھیت کے علاقوں کی، فتح جنگ کے علاقوں کی، اٹک کے علاقوں کی اور کھوڑ کے علاقوں کی. اور اس کے ساتھ پھر ہمارے پاس جنڈ کی تحصیل ہے اور چکری کے علاقے، راولپنڈی اسلام آباد کے علاقے، ٹکسلا کے علاقے، واکنڈ کے علاقے، مری کے علاقے، چکوال کے، جہلم کے، اٹک کے، تلا گنگ کے، پھر نادن خان کے، سہاوا کے اور گجر خان کے. تمام علاقے جو ہیں یہاں پہ آنے والے 10 دنوں کے دوران سردی کی شدت بڑھتی رہے گی. کورا پڑنے کا امکان ہے کافی زیادہ صبح کے اوقات میں. دن میں دھوپ اچھی ہوگی، ہوائیں ہوں گی شمال مغرب سے ٹھنڈی ہوائیں اور سردی جو ہے وہ کافی زیادہ ہوگی ان علاقوں میں، خصوصاً رات اور صبح کے اوقات میں اور شام کے اوقات میں. دن بہتر ہوں گے ان علاقوں میں. اب بات کرتے ہیں میاں والی کی، خوشاب کی، اس کے ساتھ سرگودا کے علاقے اور پھر سیالکوٹ کے علاقے، نارووال کے، شکڑ گڑھ کے علاقے، وزیر آباد کے علاقے، جھنگ کے علاقے، چنیوٹ کے علاقے، چھوٹا ساہیوال کے علاقے، بکھر لیا کے علاقے، لاہور کے علاقے اور شیخو پورہ کے علاقے، ننکانہ صاحب کے علاقے. تو ان علاقوں میں بھی آنے والے 10 دنوں کے دوران وقتاً فوقتاً سردی پڑتی رہے گی. ٹیمپریچر سنگل ڈیجٹ میں جائے گا رات کا یہاں پہ کافی علاقوں میں، اور جو شہری آبادیاں وہاں پہ سردی کی شدت کم ہوگی. دیہاتوں میں، کھیتوں کھلیانوں میں سردی کی شدت کافی زیادہ ہوگی اور کچھ علاقوں میں ہلکی پھلکی دھند پڑنے کے امکانات ہیں جو سورج نکلتے ہوئے چھٹ جائے گی. فیصل آباد کے علاقے اور جو چاول کی اور اس کے علاوہ جو آلو کی بیلٹ ہے، جس میں دیپال پور، قصور کے علاقے اور اوکاڑا کے علاقے ہیں اور ملتان تک جو بیلٹ ہے ساری، ساہیوال کے علاقے. تو ان علاقوں میں بھی کچھ علاقوں میں کورا پڑنے کے امکانات بن سکتے ہیں، جس سے آلو کی فصل کچھ کو سٹریس آ سکتا ہے. تو اس کے بارے میں ہم آپ کو اپڈیٹ کرتے بھی رہیں گے. تو ان علاقوں میں بھی سردی پڑنے کے امکانات اگلے 10 دنوں کے دوران. بارش کے فی الحال پنجاب کے کسی علاقے میں اگلے 10 دنوں کے دوران امکانات کافی زیادہ کم ہیں. ابھی بادل ہیں جو 24 گھنٹوں کے بعد چھٹ جائیں گے. جنوبی پنجاب کی بات کریں، ملتان کے علاقے، مظفر گڑھ کے علاقے، رحیم یار خان کے علاقے، بھاولپور کے علاقے، بھاول نگر کے علاقے، چشتیاں کے علاقے، اسی کے ساتھ پھر ہمارے پاس جلال پور پیروالا کے علاقے، میلسی کے علاقے، بورے والا کے علاقے، لیاقت پور کے علاقے
تو ڈیرہ غازی خان کے علاقے، تو ان علاقوں میں آنے والے 10 دنوں کے دوران سردی کی شدت بتدریج بڑھے گی، ٹیمپریچر کم ہوگا، کچھ علاقوں میں کورا پڑ سکتا ہے ہلکی پھلکا، اور جس سے فصلوں کو کچھ نقصانات ہو سکتے ہیں۔ تو اس کے علاوہ آنے والے دنوں میں فی الحال بارش کے امکانات نہیں ہیں۔ شکریہ۔